हमारे सामने बहुत सारी ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जिससे हम बाज़ दफ़ा बहुत मुतासर भी हो जाते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून। इस्लाम ने बड़ा प्यारा उसूल दिया है और वो इनफरादी सतह से दिया है। बहुत सारी ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं कि वर्ल्ड लेवल पे हक़ाइक़ और बता दिए जाते हैं जो अपनी तरफ से ही बंद कमरे में लिख लिए जाते हैं। मीडिया के दौर में लोगों को बेवकूफ़ बनाना और लोगों के जज्बात से खेलना ये बहुत ही आसान हो गया है। और यहाँ तक भी लोगों को गुमराह किया जाता है कि अगर आप नमाज नहीं पढ़ते कोई बात नहीं, अगर आप रोज़ा नहीं रखते कोई बात नहीं, आपका अखलाक अच्छा नहीं है कोई बात नहीं, आप वालिदैन के गुस्ताख हैं कोई बात नहीं, आपने किसी की ज़मीन पे कब्ज़ा किया है कोई बात नहीं, आपका हमसाया आपसे परेशान है कोई बात नहीं, आपको सिर्फ अपने पीर को खुश करना है। ये जो कॉन्सेप्ट है ये हकीकत नहीं है। कमरे में लिख लिए जाते हैं और हमारे जैसे सादा लोग, मुसलमान या लोग जो हैं वो उससे बड़ा मुतासर होते हैं। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी सही साहब, मीडिया के इस दौर में आवाम को बेवकूफ़ बनाना बहुत आसान हो गया है, क्योंकि कोई भी चीज़ आप मीडिया की स्क्रीन पे दिखाते हैं, ज़ाहिरी सी बात है अगर उसको 1 लाख बंदे ने देखा है तो सारे के सारे जो हैं वो ये सलाहियत नहीं रखते कि उसकी तहकीक कर सकें या उसकी तह में जा सकें, बल्कि बहुत ही कम लोग होते हैं जो ये सलाहियत रखते हैं कि तहकीक कर सकें, और वो भी इतनी फुर्सत नहीं होती उनके पास कि वो इस तरफ जो है वो ध्यान करें। तो लिहाजा इस मीडिया के दौर में लोगों को बेवकूफ़ बनाना और लोगों के जज्बात से खेलना ये बहुत ही आसान हो गया है। लेकिन इस ज़िमन में मैं कुछ बातें गोशगुजार करता चलूँ कि बसा औक़ात ऐसे भी होता है कि हम जिस चीज़ को हकीकत समझ रहे होते हैं, थोड़े से गौर व फ़िक्र के साथ हम ये जान सकते हैं कि हकीकत कुछ और है। जैसा कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने जब उनका कुर्ता खून आलूद लाकर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया और ये कहा कि भेड़िया जो है वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को खा गया, तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि भेड़िया जो है गोया इतना समझदार था कि उसने यूसुफ़ को तो खाया लेकिन उसने कुर्ते को नुकसान नहीं पहुंचाया, यानी कुर्ता कहीं से ज़रा भी उस पर वो खराश नहीं आई और कुर्ता कहीं से फटा नहीं है। तो क्या पता चला कि थोड़ा सा उन्होंने गौर किया और थोड़ी सी तहकीक की तो पता चल गया कि हकीकत कुछ और है। यानी इससे ये भी पता चलता है कि धोखा या किसी को अंधेरे में रखना ये पैगंबर के बेटे भी कर सकते हैं। हाँ जी। और दूसरी बात ये भी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है कि कोई बंदा अगर दीन के रास्ते पे चलेगा उसका रास्ता आसान हो जाएगा। दीन ऐसी एक अल्लाह ने इसके अंदर हकीकत रखी है कि बंदा ये सोच ले कि मैंने असल हक़ाइक़ तक जाना है, बहुत जल्दी वो वहाँ पहुँच जाता है। हदीस मौजूद है। बिल्कुल माशाल्लाह। और दूसरा सही साहब आप देखें कि मटीरियलिज़म के इस दौर में अगर हम अपना तज्ज़िया करें तो हम हकीकत को समझने से कासिर नज़र आते हैं। जैसा कि मिसाल के तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में ये बात इरशाद फरमाई कि वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून, कि मुनाफिकीन को जब ये कहा गया कि उस तरह से ईमान लाओ जिस तरह से सहाबा इकराम ईमान लाए, तो मुनाफिकीन ने कहा कि क्या हम नादान लोगों की तरह ईमान लाएं, और उन्होंने सहाबा को नादान क्यों समझा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने एक शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर अपना ख़ानदान, अपना कारोबार, अपनी औलाद, अपनी जान, हर चीज़ जो है वो एक शख्स के कहने पे कुर्बान कर दी। इनसे बड़ा बेवकूफ़ और कौन हो सकता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि नहीं, बेवकूफ़ सहाबा नहीं बल्कि उनको बेवकूफ़ समझने वाले ख़ुद बेवकूफ़ हैं। क्यों? इसलिए कि सहाबा ने हकीकत को पहचान लिया है और ये लोग जो हैं ये ज़ाहिर को देखकर फ़ैसला कर रहे हैं। तो आज के इस दौर में भी सही साहब आप देखेंगे कि अगर कोई शख्स उसको अमेरिका का या कनाडा का वीज़ा मिलता हो, कोई बहुत अच्छी जॉब वहाँ पर मिलती हो, लेकिन वो सिर्फ़ इस वजह से कि वहाँ पर मैं नमाज बाजमात नहीं पढ़ सकूँगा, वहाँ पर मैं अपने वालिदैन की खिदमत नहीं कर सकूँगा, वहाँ पर मैं सिला रहमी नहीं कर सकूँगा, वहाँ पर मेरी औलाद के बेदीन होने का ख़तरा है, अगर वो सिर्फ़ इस वजह से उस जॉब को रिजेक्ट कर देता है तो लोग समझते हैं कि ये बेवकूफ़ है, ये नादान है। इसे इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल रही थी, इसका फ्यूचर ब्राइट हो रहा था और इसने इसको ठोकर मार दी।
یہاں پر بھی ہم یہی کہیں گے کہ نادان وہ لوگ ہیں، وہ شخص جس نے دین کے لیے دنیاوی جو مصائب تھے ان کو برداشت کیا، یا دین کے لیے اپنی ترقی کو جس نے ریجیکٹ کیا، وہ بے وقوف نہیں ہے۔ اور ایسی بہت سی مثالیں آج کے دور میں آپ کو مل جائیں گی کہ لوگ جو ہیں وہ دین کو چھوڑ دیتے ہیں لیکن دنیا کو جو ہے وہ اپنا لیتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، میرے سے ایک سوال کیا گیا، مجھے ایک شخص نے سوال کیا کہ میں ایک ایسی جگہ پر جاب کرتا ہوں جہاں پر میرے علاوہ کوئی اور مسلمان ہی نہیں ہے، اور اس نے سوال یہ کیا کہ میں جمعے کی نماز کس طرح سے ادا کروں۔ اب آپ دیکھیے کہ اسلام تو یہ کہتا ہے کہ ایسی جگہ پر تمہیں جاب کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے، یعنی جہاں پر تم باجماعت نماز تک نہیں پڑھ سکتے، جہاں پر تم جمعہ تک باجماعت جو ہے وہ نہیں پڑھ سکتے، ایسی جگہ سے تمہیں فوراً ہجرت کر جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح کے مسائل لوگوں کو آج کل درپیش ہیں کہ میٹیریلزم کے اس دور میں لوگ حقیقت جو ہے وہ دنیا کو سمجھ بیٹھے ہیں، جبکہ حقیقت جو ہے وہ آخرت ہے۔ اپنی آخرت کے لیے انسان کو دنیا کو تباہ نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے مذہبی طور پر بھی بہت سارا لوگوں نے عجیب و غریب قسم کا میٹیریل اکٹھا کیا ہوتا ہے۔ میں مثال کے طور پہ بتانا چاہوں گا کہ پچھلے دنوں میں نے شاید آپ کو بھی وہ پوسٹ دکھائی تھی کہ ایک تصویر ہے اور وہ پرانی مشین ہے، سلائی مشین، بہت پرانی، زنگ لگا ہے، اور اس کے اوپر لکھا یہ حضرت عائشہ کی مشین ہے، اس کو زیارت کر کے آگے شیئر کرتے ہیں۔ اچھا، حیرانی اس بات پہ ہے کہ اس کو شیئر کرنے والے دیکھنے والے نہیں، صرف شیئر کرنے والے لاکھوں میں تھے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں کہ لوگ آپ کے جذبات، اور لوگ محبت میں کہ حضرت عائشہ کی ہوگی، کہ کوئی بندہ سوچے، کوئی تھوڑی سی عقل استعمال کر لے کہ یہ مشین ایجاد کب ہوئی ہے، یہ یعنی ضرورت ہے ان چیزوں کی، اس کو مذہب کے رنگ میں ڈھال کر صرف اس لیے کہ مجھے لائکس ملیں، شیئر ہوگا ایک، یعنی کہ پیج ہو جائے گا، اس طریقے سے۔ اور اسی طریقے سے مذہبی طور پہ جو عامل لوگ ہیں یہ بھی جذبات سے بڑا کھیلتے ہیں۔ مثلا خواتین ان کے پاس جاتی ہیں عمومی طور پہ، کوئی مسئلہ، سب سے پہلے تو ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، میرا خیال ہے، سوری میرا بات لمبی ہو رہی ہے، دھوکہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کوئی مسئلہ ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ مشہور روایت ہے کہ ان کی مجلس میں جب وہ بارش کی دعا کرنے کے لیے گئے تو وہاں وحی کے ذریعے بتایا گیا کہ بارش نہیں ہو سکتی، ایک بندہ ہے کہ وہ اس کی وجہ سے یہ بارش نہیں ہو سکتی۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے یہ پیغام کنوے کر دیا کہ ایک بندہ ہے اس کی وجہ سے بارش نہیں ہوتی۔ بلال صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ہم کسی مجلس میں بیٹھے ہوں، ہمیں یہ بتایا جائے بھئی آپ کی مجلس میں ایک بندہ موجود ہے، یعنی اس واقعے کو وہیں سٹاپ کریں اور اس تصور میں جائیں، اور کوئی یہ ہمیں پیغام ملے کہیں سے کہ آپ کی مجلس میں ایک بندہ ہے، اس کی وجہ سے یہ بارش نہیں ہو رہی، یا فلاں کام نہیں ہو رہا ہے، یا آپ پر کوئی مصیبت آئی ہے، تو ہر بندہ بھلا کیا کرے گا؟ وہ ادھر مجلس میں 3-4 اکٹھے کر لے گا، ذہن میں سوچ لسٹ بنا لے گا، اپنے رشتہ داروں میں 3-4 سوچ لے گا، اپنے دوست و احباب میں 3-4 سوچ لے، اپنی طرف توجہ ہی نہیں جانی۔ اس نے کہا نا میں دور سے دلاؤں، یعنی کہ اس وقت حالات تو یہ ہیں کہ یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس مجلس میں جو ایک شخص تھا ہمارے پورے معاشرے میں اس جیسے ہے، اور دوسرے وہ مل نہیں رہے، لہذا ہم سب سے پہلے یہ سمجھتے ہیں کہ میرا کوئی قصور ہی نہیں ہے۔ کوئی بھی آپ کسی عامل کے پاس جائے نا، کوئی پریشانی آتی تو وہ کہتا ہے، اپنی طرف نہیں سوچے گا کسی میری غلطی کا بھی یہ خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے مجھے، وہ سوچے گا میرے کسی رشتہ دار نے جادو کر دیا، فلاں کر دیا، فلاں کر دیا۔ عامل کے پاس جائیں گے تو مجبوری کی حالت میں تو وہ 2-3 جملے میں پھنسا لیتا ہے۔ ہاں جی، ان کو ٹرکس ہیں، وہ یہ کہتے ہیں جی وہ آپ ہمدرد ہیں، آپ نے لوگوں کا بہت خیال رکھا ہے، لہذا آپ جب کسی کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں تو آپ کو اس کے بدلے میں بہت زیادہ جو ہے وہ بھگتنا پڑتی ہے۔ تو خاتون فوراً سمجھتی ہے پہنچی سرکار ہے اس نے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو جب یہ کہہ دے کہ آپ کو کچھ نہیں ہے تو وہ سمجھے گی اس بندے کو کوئی پتہ نہیں، تو وہ واپس چلی جائے گی۔ لہذا اس طرح کی بہت ساری باتیں ہیں کہ مذہبی طور پر ایک تو دین میں بہت ساری نئی چیزیں ایجاد کر لی گئی ہیں، بہت ساری ایسی باتیں جو معاشرے میں عام سی اس کو دین بنا لیا گیا ہے، یعنی مذہبی طور پر بھی ہمارے سامنے حقیقت
جو دکھائی جاتی ہے وہ ہوتی نہیں ہے. جی ایسے ہی ہے صحیح صاحب. آپ اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں، یہ ہمارے جب بھی کوئی فوتگی ہو جاتی ہے تو اس پر قرآن خوانی کروانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی تو صحابہ کرام فوت ہوئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی قرآن خوانی نہیں کروائی. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی کل، کوئی تیسرا، کوئی ساتہ، کوئی 40واں، کوئی چڑھاوا، اس طرح کی کوئی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. جبکہ یہ کام ہونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ممکن تھے. قرآن نازل ہو چکا تھا، صحابہ نے وفات پائی، کھجور کی گٹلیاں موجود تھیں. اس کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان میں سے کوئی کام نہیں کیا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آج اگر کوئی ان کو دین بنا کر دین میں اضافہ کرتا ہے تو یہ بدعت ہے. حقیقت دین کی یہ نہیں ہے جو بیان کی جا رہی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ بہت سی ایسی قصے کہانیاں، بہت سے ایسے کرامات کے واقعات جو ہیں وہ بیان کیے جا رہے ہیں کہ جن کا دین سے دور دور کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہاں تک بھی لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے کہ اگر آپ نماز نہیں پڑھتے کوئی بات نہیں، اگر آپ روزہ نہیں رکھتے کوئی بات نہیں، آپ کا اخلاق اچھا نہیں ہے کوئی بات نہیں، آپ والدین کے گستاخ ہیں کوئی بات نہیں، آپ نے کسی کی زمین پہ قبضہ کیا ہے کوئی بات نہیں، آپ کا ہمسایہ آپ سے پریشان ہے کوئی بات نہیں. آپ کو صرف اپنے پیر کو خوش کرنا ہے. اگر آپ کا پیر آپ سے راضی ہے، آپ کا یار آپ سے راضی ہے، تو سمجھ لیں کہ پھر آپ سارا ہی کامیاب ہیں. تو یہ جو کنسیپٹ ہے یہ حقیقت نہیں ہے. حقیقت یہی ہے کہ اللہ رب العزت نے حقوق اللہ کا بھی مطالبہ کیا ہے اور حقوق العباد کا بھی پورا کا پورا مطالبہ کیا ہے. تو دینی اعتبار سے بھی لوگوں سے حقیقت جو ہے وہ چھپائی جاتی ہے، یا یوں سمجھ لیں کہ حقیقت کچھ اور ہے اور ان کو نادانی کے اندر کچھ اور جو ہے وہ دین بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے بلال صاحب جو محکمے ہیں، جتنے بھی سرکاری محکمے ہیں یا اس طرح کے ادارے ہیں جہاں پہ پبلک کو کام پڑتے رہتے ہیں، وہاں بھی صورتحال ایسی ہے کہ قانون موجود ہوتا ہے، عوام کو قانون کا پتہ نہیں ہوتا. بلکہ بعض دفعہ ایسا بھی ہوا ہے، میں نے خود بھی اس کو ڈیل کیا ہے، کہ ایک کام ہونا ہے اور وہ اس محکمے کے متعلقہ بندے سے جا کر پوچھیں، اسے خود نہیں پتہ ہوتا ہے. یعنی کہ یہ صورتحال کے قانون کیونکہ استعمال ہی نہیں ہوتا، وہ اس کو یوٹیلائز ہو تو ہر بندے کو قانون بار بار سامنے آئے تو پتہ ہو. ہوتا یہ ہے کہ بعض دفعہ آپ کسی محکمے میں جاتے ہیں اور اس سے جا کر یہ کہتے ہیں یہ کام کروا دیں، تو وہ آگے سے کوئی نہ کوئی ایسی کنڈی بتائے گا کہ بھائی آپ کے یہ سائن نہیں ہوئے، آپ یہ سائن کروا کے کل آ جائیں. اچھا آپ کے پاس یہ اس چیز کی اس فلاں بندے کی فوٹو کاپی نہیں ہے، حالانکہ اس کی لگنی بھی نہیں ہوتی. فلاں یہ مسئلہ ہے، ایک کوئی نہ کوئی دیکھ کے فوراً، اچھا یہ ان کی بہت ٹریننگ ہے کہ یہ کیسے پہنچانا ہے کہ یہ کل آ جائے. یعنی کہ اس کو ڈرانا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ آج یہ بڑی مشکل سے ٹائم نکال کر آئے ہیں، لہذا جب ان کو کل کی بات کرنی ہے، انہوں نے کہا کل چھٹی کرنی پڑنی، لہذا ان کو آج 500,000 دے دیں. اصل بات یہ ہے اصل کمال قائد اعظم اللہ بھلا کرے. ان کو میں نے میرے ساتھ وہ ایک بندہ تھا، وہ پراپرٹی کا اس کا کام تھا، اس کے پاس ٹوکن ہے جو نادرا کی طرف سے ملتا ہے نا، اپلائی کیا ہوا ہے. اس نے کہا جی یہ ٹوکن ہے تو اس پہ تو نہیں چلے گا، تصویر نہیں ہو سکتی آپ کی. وہ تصویریں لیتے ہیں. اس نے کہا یہ نادرا کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ اس کو جہاں مرضی استعمال کریں. نہیں یہ ایشو ڈیٹ نہیں آ رہی، فلاں نہیں ہو رہا، فلاں نہیں ہو رہا. وہ اس کے ساتھ جو تھا کھڑا تھا نا، اس نے تھوڑا سا ایسے کیا ہاتھ کو، اس کو کان میں اس نے کہا تو یہ پہلے بتا دے رہا تھا یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی. اچھا وہ ادھر سے لے کر آئیں، یہ کریں وہ کریں، کرنے کے بعد اس نے تصویر لے لی. یعنی کہ صرف اس نے اس کو دبایا، بازو کو تھوڑا سا دبایا، کام ہو گیا. یعنی اس نے بتا دیا کہ قائد اعظم ہے، قائد اعظم ملے گا. یعنی اب یہ مسئلہ جہاں جو بات کرنے والی وہ یہ ہے کہ اگر وہ وہاں کہتے ہیں جی ہم نے پیسے نہیں دینے، وہ ویسے واپس آ جائیں. اب ہونا یہ چاہیے کہ ان کو کہا جائے آپ لکھ کر دیں کہ یہ کام نہیں ہو سکتا. وہ لکھ کر نہیں دیں گے، ٹھیک ہے. اب لکھ کر نہیں نہ دینا یہ ظلم ہے.
वो लिख कर नहीं देंगे, बल्कि नुकसान ये होगा कि आपको धक्के खाने पड़ेंगे, रोज जाएंगे, कभी कोई नुक्ता निकाल नहीं होगा आपका, फिर काम नहीं होगा, आप जलील हो जाएंगे। अब यहाँ पे कानून साजी नहीं है कि जो बंदा जलील हो रहा है वो किसके पास जाए, वो जिसके पास जाएगा वो भी कायदे आज़म, वो भी कायदे आज़म, यानी सारे वो रले मिले हैं। लिहाजा अब यहाँ भी अवाम को धोखे में रखा जा रहा है, तो इसके लिए कानून साजी कौन करेगा? इस तरह के मामलात हैं और ये महकमे जो है इस तरह अवाम पर वो टूट रहे हैं। असल में सही साहब देखें, सिर्फ एक हदीस पर अगर इंसान अमल कर ले तो मुआशरे के बहुत से मसाइल हल हो सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान को इस बात की तलकीन फरमाई है कि कोई भी मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान की दुरुस्त रहनुमाई करे। गलत रहनुमाई करना, गलत रास्ता बताना, हाँ जी, गलत रास्ता बताना और गलत वे पर भेजना, गलत मशवरा देना, ये मुसलमान की हक तलफी है। आप देख लें कि छोटे से पैमाने से ले लें, लोग मजाक के लिए लोगों को गलत रास्ता बता देते हैं, ठीक है, नंबर एक। नंबर दो, आप देखें दुकानों पर बेचारे बच्चों को गरीब माँ बाप काम सिखाने के लिए रखवाते हैं। ये बात हमारे ज़ुबान ज़द-ए-आम है और मुआशरे में मशहूर है कि 6 महीने तो उस बेचारे से चाय जो है वो पिलवाई जाती है, उसको चाय लेने के लिए भेजा जाता है, अगले 6 महीने उसको गालियाँ दी जाती हैं, बुरे तरीके से ट्रीट किया जाता है। यानी उसके अंदर खुद कोई टैलेंट हो तो 3-4 साल लगा के वो बेचारा काम सीख ले तो सीख ले, अदरवाइज़ जो उस्ताद है वो काम सिखाने की ज़रूरत नहीं करता। ये एक ऐसी अखलाकी बीमारी है, ऐसा अखलाकी जुर्म है जो हमारे मुआशरे के अंदर पाया जाता है। इसी तरह आप देखेंगे कि किसी सरकारी महकमे में या किसी प्राइवेट सेक्टर में अगर कोई बंदा ये जानता है कि मैं अपने इस दोस्त की सही रहनुमाई कर दूं तो इसको फ़ायदा हो जाएगा, इसका काम बन जाएगा, तो वो कभी भी आपकी सही रहनुमाई नहीं करेगा। दूसरी बात यह है सही साहब कि अब तो हमें दौलत की लत ऐसी लग गई है कि दुरुस्त रहनुमाई करने में हम इसको नेकी समझते नहीं, बल्कि हम उससे पैसे का मुतालबा करते हैं। मरी का वो वाक़या इंतहाई दिलखराश है कि एक तरफ लोग सर्दी से मर रहे हैं और दूसरी तरफ अहले इलाका गाड़ी को धक्का लगाने के लिए भी हज़ारों रुपए की डिमांड कर रहे हैं। वो बेचारे पैसे ना दे सके जिसकी वजह से गाड़ी में उनकी मौत तक वाक़ हो गई। यानी जुल्म की इंतहा है हमारे मुआशरे में। इसी तरह आप देखेंगे कि कितने ही ऐसे लोग हैं कि जिनके पास गाइडेंस मौजूद है, यानी वो किसी की थोड़ी सी रहनुमाई कर दें तो वो इंसान अपने पाँव पे खड़ा हो सकता है। वो किसी को कारोबार की कोई लाइन बता दें, किसी को कारोबार को कोई तरीका बता दें तो वो बंदा दूसरा जो है वो सेट हो सकता है। लेकिन हम लोग चूँकि अल्लाह पर यकीन नहीं रखते, हम समझते हैं कि अगर हमने इसको कोई कारोबारी लाइन बता दी कहीं हमारा नुकसान ना हो जाए या कहीं ये जो है वो तरक्की ना कर जाए, ये जो है ये सेट ना हो जाए, तो ये हमारा एक कौमी बहरान है, एक कौमी बद अखलाकी हमारे अंदर पाई जाती है कि हम किसी भी बंदे को हकीकत बताने से कासिर हैं, किसी भी बंदे के सामने असल बात रखने से कासिर हैं। हम उसको तंग करते हैं, वो बेचारा घूम घमा के जो है वो आता है और हम लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये ऐसे ही है सही साहब, जैसे कि मैं आपके सामने एक छोटा सा वाक़या रखता हूँ कि एक मर्तबा जो है ना, जब जंग अज़ीम हुई, पहली जंग अज़ीम, तो कोका कोला जो है वो अमेरिका में भी सेल हो रही थी और कोका कोला जो है वो जर्मनी में भी सेल हो रही है। अब वहाँ पर भी कोक पिला के कहा जा रहा है कि फ़ौजी बड़ी दिलेरी से लड़ते हैं, इधर भी कहा जा रहा है कि फ़ौजी बड़ी दिलेरी से लड़ते हैं। जर्मनी वालों को पता चला कि ये कंपनी तो अमेरिका की है और हमें इसने बेवकूफ़ बनाया है, उन्होंने उस पर बैन लगा दिया। चुनाचे कोका कोला वालों ने जर्मनी के एक साइंटिस्ट को पैसे दिए और उसने थोड़ा सा फ्लेवर ऐड करके नाम बदल के फांटा बना दी। अब जर्मनी में फांटा बिक रही है, अमेरिका में कोका कोला बिक रही है और पैसे दोनों के किसको जा रहे हैं? वो अमेरिका की कंपनी को ही जा रहे हैं। तो बहुत से मौके पर हम लोगों को इस तरह भी बेवकूफ़ बनाया जाता है कि हमें नाम बदल कर, किरदार बदल कर, चेहरे बदल कर हमें जो है वो समझाया जाता है कि जी ये अब बंदा जो है ये कोई और है, लेकिन हकीकत वही होती है। बल्कि यहाँ पर अगर आप इजाज़त दें तो मैं थोड़ी सी बात ये भी कर दूँ कि हमारी सियासत का भी तो यही हाल है कि बस चेहरे ही बदल रहे हैं।
یعنی ہمارے سامنے چہرے ہی بدل رہے ہیں، ملک نہیں بدل رہا. اور دوسرا یہ کہ فوتگیاں بھی 4 سال 4.5 سال بعد ہوتی ہیں، بیمار بھی کچھ 4.5 سال بعد ہوتا ہے. بالکل بالکل. اور کسی کی خیر خواہی کرنی وہ بھی 4.5 سال بعد. آج کل الیکشنوں کا دورہ ہے، آپ دیکھیں جنازوں میں ہمارے سیاستدان نہ صرف شریک ہو رہے ہیں بلکہ صحیح صاحب باقاعدہ ایک کیمرہ مین ساتھ موجود ہے جو اس سیاستدان کی کوریج کر رہا ہے کہ جناب یہ آپ کے بزرگ فوت ہو گئے تھے، ہمیں اتنا دکھ ہے، ہم نے ان کا جنازہ پڑھا ہے. امام کے ساتھ کھڑا کرتے ہیں اس کو، تصویر صحیح ہے. وہ نماز نہیں پڑھتا، وہ جنازہ نہیں پڑھتا، وہ صرف اسی لیے ہوتا ہے کہ اس نے کوریج کرنا. ویسے آج کل یہ کرنا چاہیے جب بھی سیاستدان آئے نا جنازے کے تو ان کو ٹھنڈے پانی سے وضو ضرور کروا دینا چاہیے، کیونکہ وضو اکثر تو کیا نہیں ہوتا ہے. بدگواری ضرور کرنی چاہیے، لیکن حالات یہی ہے، ووٹ کے لیے ہی آتے ہیں، ووٹ کے لیے. آگے پیچھے تو کوئی ان کے در پہ بھی چلا جائے تو ان کی بات نہیں سنتے کہ وہ فلاں میٹنگ میں ملنا ہی ممکن نہیں ہے، وہ فلاں میٹنگ میں، گھر میں بھی سویا ہو تو گھر فلاں میٹنگ میں. تو یہ بھی ایک بس دھوکہ ہی ہے، قوم کے ساتھ ایک فراڈ ہے، ایک دھوکہ ہے. چہرے بدل رہے ہیں، نظام نہیں بدل رہا، عوام بیچاری پس رہی ہے، مہنگائی کا دورہ ہے، بد اخلاقی بڑھ رہی ہے، بدتمیزی بڑھ رہی ہے، ناانصافی بڑھ رہی ہے، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ ساڈی گل ہو گئی ہے تو لہذا جب ساڈی گل ہو گئی ہے تو پھر الیکشن کا ڈونگر چانے کی کیا ضرورت ہے. بس یہی تو ہم اس پہ ہی تو گفتگو کر رہے ہیں کہ اس طرح کے حقائق جو ہیں وہ بہرحال مسخ کیے جا رہے ہیں. آپ نے جو بات کی ہے کہ کوکا کولا کی، اسی حوالے سے وہ رپورٹ بھی سامنے ہونی چاہیے قائد اعظم یونیورسٹی کی. جی کہ ان کی رینکنگ جو یونیورسٹی لیول کی، اسٹڈی لیول کی ہوتی ہے، 2017 میں انہوں نے وہ پاس بتایا لوگوں کو کہ یہ اس کی رینکنگ 76 نمبر سے لے کر 100 نمبر تک اس یونیورسٹی کا مقام ہے، اور کس میں؟ میکینیکل انجینئرنگ میں. پھر یہ بھی ہو سکتا تھا کہ بعض لوگوں کو بعض دفعہ غلطی ہو سکتی، کلیریکل غلطی کہہ لیں یا کوئی بھی غلطی، مسٹیک ہو گئی. 2020 میں انہوں نے اس رپورٹ کو دوبارہ شائع کیا. اس میں انہوں نے کہا جی یہ 51 نمبر سے یہ 75 نمبر تک آ گئی، لیکن اس میں 2-3 یونیورسٹیوں سے میں ڈال دیں کہ آکسفورڈ سے تھوڑا نیچے ہیں، دوسری ایک آدھی یونیورسٹی کو اس سے تھوڑا سا اوپر چلی گئی ہے. جس پروفیسر نے یہ بات لکھی ہے وہ کہتے ہیں مجھے بہت خوش ہونا چاہیے کہ ہماری یونیورسٹی جہاں میں پڑھاتا رہا ہوں اس کا لیول بہتر ہوا ہے. کہتے ہیں لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس یونیورسٹی کے اندر میکینیکل انجینئرنگ ہے ہی نہیں ہے، اور ہم یہ دنیا کی رپورٹس پڑھ کر بڑے مرعوب ہوتے ہیں، جی واہ واہ یہ شماریات، جی ہمارا رینک، یہ ہمارا رینک کدھر چلا گیا، ہم اوپر چلے گئے، ہم نیچے آ گئے. یہ سب بھی دھوکہ ہی ہے. یہ یعنی کہ اچھا وہ ہمارے علاقے میں رپورٹ ہمارے کسی محلے کی پیش کر رہے ہوتے ہیں تو وہ کار بڑے دور کے محکمے ہوتے ہیں جو کبھی وہاں آئے بھی نہیں ہوتے، وہ کبھی پاکستان بھی نہیں آئے ہوتے، تو وہ پتہ نہیں کہاں سے پیش کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے بلال صاحب یہ ای فراڈ بھی ہے. ای فراڈ کے بہت سارے طریقے ہیں، لیکن سمپل سا ہے کہ جو بڑے بڑے پبلک ایریاز ہیں نا اس میں وائی فائی لگا ہوتا ہے، پبلک وائی فائی، جی اس کو استعمال کرتے ہوئے بھی جو ماہرین وہ کہتے ہیں کہ آپ وی پی این یوز کریں، اس میں آپ کا ڈیٹا جو اس کو کر لیا جاتا ہے، ریکور کر لیا جاتا ہے، کیچ کر لیا جاتا ہے. اسی طریقے سے آپ نے دیکھا ہے کہ موبائل کو اگر آپ اس کی ڈیٹا کیبل کے ساتھ کمپیوٹر پہ لگائیں نا تو کمپیوٹر ایک آپشن دیتا ہے، آپ الاؤ کرتے ہیں ڈیٹا کو. یہی پبلک جگہوں پہ جیسے ایئرپورٹس ہیں اور اسی طرح کا وہاں پبلک چارجز لگے ہوتے ہیں، بالکل لگے ہوتے ہیں، اور وہاں بھی اگر آپ چارجنگ پہ لگائیں گے تو آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ چوری ہو سکتا ہے. یعنی اس طرح کی بہت ساری باتیں ہیں کہ جو عوام کو بیوقوف نہیں. اچھا بلال صاحب ایک اور بھی بڑی بات ہے، خواتین کے حقوق پر بھی بہت بڑا جو ہے نا ایک بیوقوف بنایا گیا. یعنی یورپ نے یہ ایک نعرہ لگایا کہ خواتین کو برابر کے حقوق دیے جائیں، جبکہ اسلام نے کہا برابر کے حقوق ان کے دیے ہیں جو پہلے نہیں تھے، لیکن ایک جنس مختلف ہے، بہت سارے معاملات ہیں کہ وہ برابری ہو نہیں، قوام بنائے ہیں. یورپ نے یہ کہہ دیا کہ اس کو گھر کی ضرورت نہیں ہے، جبکہ اسلام نے کہا گھر ایک محکمہ ہے، گھر ایک شعبہ ہے، اور گھر وہ محکمہ ہے جس سے قومیں بنتی ہیں. اور یورپ نے کہہ دیا گھر کی ضرورت نہیں ہے، گھر میں رہ کر خواتین وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کو یہ کہا گیا کہ گھر میں رہیں، بلکہ مردوں کو کہا گیا ہے کہ جب آپ کا کام ختم ہو جائے باہر نہ رہیں، یہ تو خواتین ہیں تو ان کو باہر نکالنا ہے. اور
वो उनका ये नारा है कि इनको हर जगह पे बड़ी सतह पर लेकर जाए, लेकिन आप देखेंगे यूरोप में इनकी रेशो बहुत ज़्यादा नहीं, बड़ी सतह पे जज बहुत ज़्यादा ख़वातीन जी जी बिल्कुल, बड़े उहदों उतने तो मुसलमानों के पास भी हैं। जी जी हाँ, इस्लाम ने बताया है कि इल्मी तौर पर ख़वातीन को आगे आना, जिस तरह हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और बहुत सारी ख़वातीन हैं जिन्होंने उम्मत की रहनुमाई की है, लेकिन ये कि आप अवामी सतह पे उनको लेकर आएँ तो उनकी कोई रेशो नहीं। उन्होंने औरत को निकाला है, वो होटलों में वो गैर मर्दों की खिदमत कर रही हैं, वो रिसेप्शन पे इसी तरह हवाई जहाज़ों पे एयर होस्टेस, और अब तो होम डिलीवरी पे भी लगाया हुआ है। इन कामों में लगा दिया है जो इंतहाई निकम्मे काम थे, जो जो थे इस तरह के आम मर्द भी नहीं करने के लिए तैयार होते थे। लिहाजा ये भी एक धोखा है। और अब उनके बड़े जो लोग हैं, जो माहिरीन हैं, जो दानिशवर हैं, वो एतराफ़ कर रहे हैं कि हमने अगर माशी तौर पर थोड़ा बहुत फ़ायदा उठाया है, हमने फैमिलियों को तबाह कर दिया है, इसका नुकसान बहुत बड़ा है। लिहाजा हम इससे भी बड़ा मरूब हो रहे हैं कि यूरोप में ख़वातीन को ये मिल गया, वो मिल गया है। असल इज़्ज़त वही है जो इस्लाम ने। और सही सब वही बात है कि आलमी सतह पर इतना को फ्रॉड है, इतना को धोखा है। जैसा कि अब दूर क्या जाएं, हमारे पड़ोसी मुल्क ईरान की अगर आप बात कर लें, अब ईरान ने पिछले दिनों पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर दिया। आज तक हम यही सुनते आए ईरान की ज़ुबानी कि जी मैं इसराइल पर अटैक कर दूंगा, मैं इसराइल के ऊपर हमला कर दूंगा, मैं अमेरिका को ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। ये सब कुछ कहा जाता है, दिखाया जाता है, जबकि हकीकत क्या है? इराक़ में लड़ाई ईरान की वजह से, लीबिया की तबाही ईरान की वजह से, शाम में खाना जंगी ईरान की वजह से, सऊदी अरब के ऊपर अटैक की धमकियाँ ईरान की तरफ से, और आज आके एक पाकिस्तान बचा तो पाकिस्तान के ऊपर भी अटैक कर दिया ईरान ने। यानी हकीकत जो दिखाई जा रही है, बयान की जा रही है, वो कुछ और है, और अंदर से जो यमनी हुसी बागियों की सपोर्ट करने वाले वो ईरान है। तो ये हमारा 1965 में जो मुआहदा हुआ है, जंग हुई है, जी जी बिल्कुल, पेट्रोल उन्होंने दिया है, बिल्कुल भारत को दिया है। हाँ जी, 71 में उन्होंने हवाई अड्डे दिए हैं। 2002 में जो इनका मुआहदा हुआ उसमें ये कि जब भी खुदा न खास्ता पाकिस्तान के साथ इस तरह के हालातों में पूरा साथ देंगे वो, इस तरह की यानी हकायक जो है ना मसख किए जाते हैं, दिखाया कुछ और जाता है और अंदर जो है वो बात कुछ और होती है। ये एक तर्ज अमल जो है ये बहरहाल तबाही का बाइस है। बहुत शुक्रिया बिलाल साहब, आपने बहुत सारी बातों की तरफ तवज्जो दिलाई है। बातें तो बहुत सारी नादरीन हो सकती हैं, बहुत सारे ऐसे शोबे हैं, फ़राड के भी हैं और धोखे के भी हैं, और हकीकतें जो हैं वो आपसे बहुत दूर रखी जाती हैं। कोशिश करें, अगर मीडिया का दौर है, मीडिया से ही इस ज़रिए को आप मुस्बत इस्तेमाल करें और ज़ाहरी देखकर फ़ौरन जो है उससे इम्प्रेस होने की ज़रूरत नहीं। इसी तरीके से इस्लाम के बारे में बिलखुसूस तहक़ीक़ की आदत डालें और रेफरेंस ढूंढने की आदत डालें। हर चीज़ के पीछे ऐसे ही जिस तरह लोगों ने कहा उसके पीछे पड़ने की ज़रूरत नहीं। अगर रेफरेंस मिल गया है, हकीकत मिल गई है, तो फिर उस पर डट जाएँ। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।